چاہنا اسی گریٹ ہو توفہ قبول کرو. یہ تو ہیمن ہے ہیمن. ارے ارے ننا سو پیارا سو. چکنا چکنا چکنا. عزت زمین پہ بکھری ہوئی تھی, ہاتھ سلامی ٹھوک رہے تھے, سر غلامی میں جھکے ہوئے تھے جب ہم نے پہلی بار رینچو کو دیکھا. نمستے سر, پینٹ اتارے اور چپا لگا لو. نام کیا تیرا بول؟ رنچھوڑ داس شامل داس چاچا. سنا بھائیو رٹا مار لو, فائنل ایئر تک یاد ہو جائے گا. پینٹ اتار, پینٹ اتار. اچھا تو ایسا نہیں سنے گا. گیلی پینٹ نہیں پہنتی بچو. چل اتار. کیا بولا؟ یہ کیا بول رہے؟ ٹیک آف یور پینٹس اور دیئر گوئنگ ٹو پیس آن یو. اوے انگریز, ہندی بولنے میں شرم آتی ہے. سوری سر, آئی واز بورن ان اوگانڈا, اسٹڈیڈ ان پونڈیچیری, سو لٹل سلو ان ہندی. تو سلولی سمجھانا اسے, جلدی کس کو ہے. پھر سے پہن لے اپنے وستر اتاریے, نہیں تو یہ آپ پر موتر وسرجن کرے گا. اس کو موتر وسرجن بولا؟ پنڈت آیا انجینئرنگ پڑھتے. نہیں تو میں تیرے دروازے پہ موتر وسرجن کروں گا. دس تک گنوں گا, باہر نہیں آیا تو تمہیں تو پورا سیمسٹر میں تیرے دروازے پہ موتر وسرجن کروں گا. ایک, دو, تین. Thank you.